बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और लोगों में हज का ऐलान कर दो, वो तुम्हारे पास पैदल भी आएंगे और दुबली पतली ऊँटनी पर भी, जो दूर दूर के रास्तों से आएगी। ये आयत कुरान करीम में है, जहाँ अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म फरमाया कि लोगों में हज का ऐलान करें। मेरे मोहतरम बुजुर्गों, अजीज दोस्तों और मेरे प्यारे नौजवानों, आज का मौजू ऐसा मौजू है कि अगर दिल जिंदा हो तो आंखें भीग जाती हैं, रूह कांप उठती है और इंसान अपने गुनाहों को याद करके तौबा पर मजबूर हो जाता है। आज हम बात करेंगे मिना, अरफात, मुज़ल्फ़ा और जमरात की, वो मुक़द्दस मुकामात जहाँ लाखों इंसान सफ़ेद कफन जैसी चादर में खड़े होते हैं, जहाँ बादशाह और फ़कीर एक सफ़ में होते हैं, जहाँ इंसान दुनिया छोड़कर सिर्फ अल्लाह का हो जाता है। ये सिर्फ हज के मुकामात नहीं, ये ईमान की मंजिलें हैं। ये कुर्बानी, आजी, तौबा और इश्क़ इलाही की जिंदा दास्तान है। प्यारे भाइयों, प्यारी बहनों, ज़रा तसव्वुर करें, अगर आज आपको मैदान अराफात में खड़ा कर दिया जाए और अल्लाह फरमाए, मांग मेरे बंदे, आज सब माफ़ कर दूंगा, तो आप क्या मांगेंगे? और अगर आज रात मुज़ल्फ़ा की ज़मीन पर आपका आखिरी सजदा हो, तो क्या आप अल्लाह से राज़ी होकर जाएंगे? मेरे भाइयों, मेरी ईमान वाली बहनों, आज का बयान आखिर तक सुनेगा, क्योंकि हो सकता है ये बयान आपकी ज़िंदगी बदल दे। मेरे दोस्तों, हज का आगाज़ मिना से होता है। ये वो वादी है जहाँ लाखों खैमे लगते हैं, जहाँ इंसान दुनिया की आसाइशें छोड़कर चंद दिन के लिए अल्लाह का मेहमान बनता है। मिना हमें क्या सिखाता है? मिना हमें सिखाता है कि असल घर दुनिया नहीं, आखिरत है। असल इज्जत माल में नहीं, इबादत में है। असल सुकून अल्लाह की अताअत में है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इसी सरजमीन पर आजमाए गए। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने इसी ज़मीन पर कुर्बानी के लिए गर्दन झुकाई। सोचें, बाप बेटे से कह रहा है, बेटा मैंने ख्वाब देखा है कि तुम्हें ज़िबा कर रहा हूँ, और बेटा जवाब देता है, अब्बा जान आपको जो हुक्म मिला है कर दीजिए, इंशाअल्लाह मुझे सब्र करने वालों में पाएंगे। अल्लाह अकबर। आज हमारा हाल क्या है? नमाज का हुक्म आए तो बहाने, पर्दे का हुक्म आए तो मजाक, हलाल और हराम की बात आए तो गुस्सा। और एक वो लोग थे जो अपनी जान अल्लाह के लिए देने को तैयार थे। मिना का रूहानी पैगाम, मिना सिर्फ एक जगह नहीं, ये ऐलान है कि ए इंसान, अगर तू अल्लाह का हो जाए तो अल्लाह तुझे अपना बना लेता है। वहाँ हर तरफ लब्बैक की सदाएं गूंजती हैं, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। मेरे भाइयों, ये सिर्फ अल्फाज नहीं, ये बंदे की तरफ से ऐलान है, ए अल्लाह मैं हाजिर हूँ, मेरा दिल हाजिर है, मेरी जान हाजिर है, मेरा माल हाजिर है, मेरी ज़िंदगी हाजिर है। प्यारे दोस्तों, फिर हाजी अरफात पहुँचते हैं। ये वो मुकाम है जिसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल हज अरफा, यानी हज तो अरफात में ही है। अरफात क़यामत का मंजर पेश करता है। सफ़ेद लिबास, खुले मैदान, रोते हुए लोग, हाथ उठाए हुए इंसान। ऐसा लगता है जैसे क़यामत कायम हो गई। मेरे भाइयों, ये वो दिन होता है जब अल्लाह अपने बंदों पर सबसे ज़्यादा रहम फरमाता है। हदीस में आता है, अल्लाह अरफात वालों पर फरिश्तों के सामने फ़ख्र फरमाता है। सोचें, वो अल्लाह जिसे हमारी इबादत की ज़रूरत नहीं,
وہ اپنے فرشتوں سے فرماتا ہے، دیکھو میرے بندوں کو، بکھرے ہوئے بال، گرد آلود چہرے مجھ سے مغفرت مانگ رہے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ عرفات میں مانگی جانے والی دعائیں، یہاں انسان صرف دنیا نہیں مانگتا، وہ روتا ہے۔ یہاں انسان صرف دنیا نہیں مانگتا، وہ روتا ہے، یا اللہ میرے گناہ معاف فرما، یا اللہ میری اولاد نیک بنا، یا اللہ مجھے بے نمازی نہ بنا، یا اللہ خاتمہ ایمان پر فرما۔ میرے دوستو، بعض لوگ دنیا بھر میں عزت ڈھونڈتے ہیں، لیکن اصل عزت عرفات کے آنسوؤں میں ہے۔ علماء لکھتے ہیں، بعض حاجی عرفات میں اتنا روتے ہیں کہ ان کی ہچکیاں بن جاتی ہیں۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں، مجھے عرفات میں سب سے زیادہ ڈر اس بات کا ہوتا کہ کہیں اتنے بڑے مجمع میں سب بخش دیے جائیں اور میں محروم نہ رہ جاؤں۔ میرے بھائیوں، آج ہم بھی دعا کریں، یا اللہ اگر ہم عرفات نہ پہنچ سکے تو عرفات والوں کی برکت سے ہماری مغفرت فرما دے۔ میرے بھائیوں، مزدلفہ کی رات، پھر سورج غروب ہوتا ہے اور حاجی مزدلفہ کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں۔ میرے دوستو، مزدلفہ عجب مقام ہے۔ یہاں نہ عالی شان ہوٹل ہے، نہ نرم بستر، نہ دنیاوی آرام، صرف کھلا آسمان، زمین اور اللہ کے بندے۔ یہ مقام انسان کا تکبر توڑ دیتا ہے۔ جو دنیا میں نرم بستروں پر سوتا تھا، آج وہ زمین پر سو رہا ہے۔ کیوں؟ تاکہ اسے یاد رہے ایک دن قبر میں بھی اسی طرح اترنا ہے۔ مزدلفہ کی خاموش رات، میرے بھائیوں ذرا تصور کریں، رات کا وقت، لاکھوں لوگ خاموش، کسی کی زبان پر تسبیح، کسی کی آنکھوں میں آنسو، کوئی اپنے گناہ یاد کر رہا ہے، کوئی اپنے مرے ہوئے ماں باپ کے لیے دعا کر رہا ہے، اور کوئی اللہ سے کہہ رہا ہے، یا اللہ میں خالی ہاتھ آیا ہوں، مجھے خالی واپس نہ لوٹانا۔ میرے بھائیوں، پھر آتا ہے جمرات کا مرحلہ۔ یہاں حاجی شیطان کو کنکریاں مارتے ہیں۔ یہ صرف کنکریاں نہیں ہوتی، یہ اعلان ہوتا ہے، اے شیطان آج میں تجھے چھوڑ رہا ہوں، اے نفس آج میں تیری غلامی ختم کر رہا ہوں، اے گناہ آج میں تجھ سے توبہ کرتا ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو شیطان نے یہی روکنے کی کوشش کی تھی، لیکن انہوں نے شیطان کو کنکریاں مار کر بھگا دیا۔ آج کا شیطان کون؟ میرے بھائیوں، آج صرف وہ شیطان نہیں، آج کے شیطان یہ بھی ہیں، بے نمازی، فحشا موبائل، حرام کی کمائی، جھوٹ، سود، بے پردگی، ماں باپ کی نافرمانی۔ جب تک انسان ان شیطانوں کو نہیں مارتا، اس وقت تک حقیقی جمرات مکمل نہیں ہوتے۔ نوجوانوں کے لیے پیغام، اگر تم واقعی اللہ کے قریب ہونا چاہتے ہو تو فجر کی نماز پکڑ لو، قرآن سے تعلق جوڑ لو، ماں باپ کی خدمت کرو، گناہوں والی دوستی چھوڑ دو۔ اللہ کی قسم، دل کا سکون ٹک ٹاک گانوں اور دنیا کی رنگینیوں میں نہیں بلکہ سجدے میں ہے۔ میرے بھائیوں، بزرگوں، دوستوں، مینا ہمیں قربانی سکھاتا ہے، عرفات ہمیں توبہ سکھاتا ہے، مزدلفہ ہمیں عاجزی سکھاتا ہے، اور جمرات ہمیں شیطان سے لڑنا سکھاتا ہے۔ اگر انسان یہ چاروں سبق سیکھ لے تو اس کی زندگی بدل سکتی ہے۔ آئیں دعا کریں اللہ کے حضور، اے اللہ ہمیں بھی اپنے گھر کا بلاوا عطا فرما، یا اللہ ہمیں حج نصیب فرما، یا اللہ عرفات کے آنسو نصیب فرما، یا اللہ مزدلفہ کی عاجزی نصیب فرما، یا اللہ جمرات کی طرح شیطان کو ٹکرانے کی طاقت عطا فرما، یا اللہ جو لوگ یہ بیان سن رہے ہیں ان کے دلوں کو ہدایت دے، ان کی پریشانیاں دور فرما، ان کی اولادوں کو نیک بنا، ان کے رزق میں برکت عطا فرما، اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرما۔
آمین یا رب العالمین۔ میرے بھائیوں، اگر آج اللہ آپ کو اپنے گھر بلانے کا فیصلہ کر دے تو کیا آپ واقعی تیار ہیں؟ کامنٹ میں ضرور لکھیں لبیک اللہم لبیک۔ اور اگر آپ کو یہ ایمان افروز بیان پسند آیا ہو تو میرے یوٹیوب چینل عاطف وسیم کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ایسی مزید ایمان تازہ کر دینے والی بیانات آپ تک پہنچتے رہیں۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔